मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि जान निकालने का मरहला क्या होता है? और क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया की ज़िंदगी ख़त्म होने के बाद क़यामत आने से पहले तक भी एक ज़िंदगी होती है? अगर नहीं जानते तो जानने के लिए जुड़े रहिएगा वीडियो के आखिर तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दफ़ा दरूद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और आपकी आल पर। अल्लाह पाक हम सबको नबी रहमत की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए और हमारा खातिमा बिल ईमान फरमाए। हर नफ्स ने मौत का ज़ायका चखना है। जो इस दुनिया में आया है उसने वापस भी जाना है। हर जानदार चीज़ ने मौत का ज़ायका चखना है और हर बेजान चीज़ ने एक दिन फना होना है। हमेशा रहने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह पाक की है। कब्र में मदफून मैयत से फरिश्तों के सवालात और कब्र का अज़ाब व आराम बरहक और सच है। इंसान जो रूह और जिस्म से मिलकर वजूद में आया, दरअसल उसकी ज़िंदगी का आखिरी और फ़ानी दौर तो वही है जो यौम हिसाब के फ़ैसलों के बाद शुरू होगा। अलबत्ता इस दौर के अलावा इसकी ज़िंदगी जिन मुख्तलिफ इब्तदाई अदवार से गुजरती है वो सब न सिर्फ फ़ानी है बल्कि आगे को रवा दवा होने की सिफत की वजह से उनके वापस आने की गुंजाइश नहीं। खालिक अजीम ने जिस्म बनाया, वही रूह जो आलम अमर में खालिक ने पहले से तख्लीक कर रखी थी। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, और जब आपके रब ने औलाद आदम की पुश्त से उनकी औलाद निकाली और उनसे उन्हीं की जानों के बारे में इकरार लिया, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? सब ने कहा क्यों नहीं, हम सब इस पर गवाह हैं। जिस्म बनाया गया, रूह डाली गई। पहला दौर बेबस बच्चा, फिर भागता दौड़ता बच्चा, बचपन भी गुजर गया। जवान आया, फिर जवानी गुजर गई। बूढ़ा हुआ और फिर बुढ़ापा फना की इस तहलीस पर ले आया जहाँ से एक और अगली मंजिल आलम बरज़ख में दाखिल होना है। ये भी आर्जी दौर है, लेकिन यहाँ रूह ने बदन का खिलाफ उतार फेंका। रूह के महसूसात ख़त्म नहीं हुए, लेकिन इनका इज़हार करने वाला जिस्म खालिक के अगले हुक्म तक के लिए ख़त्म हो गया। वो इंसान जो जिस्म पर अपना इख्तियार रखता था, अपनी मर्ज़ी से इसे जहाँ चाहे लिए फिरता था, इस इख्तियार से महरूम कर दिया गया। इसे अपनी मर्ज़ी से इस नए आलम से निकलने की इजाज़त नहीं। जहाँ वह पहुँचा दिया गया है वहाँ इसका गुज़श्ता अमल इसकी कैद या रहाई का सबब बनेगा। अगर अमल बुरा था तो कैद और अमल अहसन था तो आलीन की मराद हासिल करने का हकदार बन गया। अल्लाह पाक ने सूरह मोमिनून में इरशाद फरमाया, इस दुनिया की ज़िंदगी ख़त्म होने से बाद से लेकर और क़यामत बर्पा होने तक, यानी रोज़े हिसाब से पहले तक का तवील अरसा आलम बरज़ख कहलाता है। इस दौर की इब्तदा या सहा या इसके वस्त का हाल बताने आज तक कोई खुद वापस नहीं आया। अलबत्ता इस मौजू पर कुरान और हदीस से हमें जो मालूमात मिलती हैं वही हमें नसीहत और इबरत के लिए काफ़ी हैं। इन मालूमात के मुताबिक अल्लाह ताला के फरमाबरदार और नाफरमानों को बरज़ख की दुनिया में दाखिल करने के अंदाज और तरीके जुदा जुदा हैं। अहले ईमान और तकवा से पहले मज़ीद नेक अमाल की तौफीक मिल जाती है तो मौत उनके लिए तोहफा बन जाती है। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी ताला अन्हु से रवायत है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला जब किसी बंदे के लिए खैर चाहता है तो उससे काम लेता है। पूछा गया वो किस तरह काम लेता है, तो आपने फरमाया मौत से पहले उसे नेक काम की तौफीक अता फरमा देता है। अब जान निकालने का मरहला क्या होता है? सच्चे मोमिन के लिए निज़ा की तकलीफ गुनाहों की बख्शिश और दर्जात में बुलंदी का सबब बन जाती है और मौत कलमा पर नसीब होने की वजह से जन्नत की बशारत दी जाती है। कुरान करीम में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, जिन लोगों ने कहा हमारा परवरदिगार अल्लाह है फिर इसी पर कायम रहे, उनके पास फरिश्ते ये कहते हुए आते हैं कि तुम कुछ भी अंदेशा ना करो और ना ही कुछ गम करो, बल्कि इस जन्नत की बशारत सुन लो जिसका तुम वादा दिए गए हो। मरने के वक़्त इन्हें अल्लाह ताला की रज़ामंदी और जन्नत की खुशखबरी और अल्लाह ताला का सलाम पहुंचाया जाता है। एक और जगह अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, वो जिनकी जाने फरिश्ते इस हाल में कब्ज़ करते हैं कि वह पाक और साफ़ हों, और वह इन्हें कहते हैं तुम्हारे लिए सलामती ही सलामती है, दाखिल हो जाओ जन्नत में इन अमाल के बदले जो तुम किया करते थे। एक हदीस के मुताबिक हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी ताला अन्हु से रवायत है कि नबी रहमत ने इरशाद फरमाया, फरिश्ते रूह कब्ज़ करने के लिए जब मरने वाले के पास आते हैं तो उसके नेक और सालेहा होने की सूरत में कहते हैं, ए पाक रूह, तू पाक जिस्म में थी, अब तो जिस्म से निकल आ, तो खूबी वाली है, अल्लाह की रहमत से खुश हो जा, तेरे लिए जन्नत की नेमतें हैं, तेरा रब तुझसे खुश है। फरिश्ते मरने वाले को मुसलसल यही कहते रहते हैं यहाँ तक कि रूह जिस्म से निकल आती है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि जिस रोज़ अहले ईमान अल्लाह से मिलेंगे उनका इस्तकबाल सलाम से होगा
ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے باعزت اجر تیار کر رکھا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبر میں میت سے سوال کرنے والے فرشتوں کی بابت فرمایا کہ ان کا رنگ سیاہ، آنکھیں نیلے رنگ کی ہوں گی۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی رحمت نے صحابہ کرام کی قبر میں آزمائے جانے اور منکر اور نکیر کے سوال و جواب کے بارے میں آگاہ فرمایا تو میں نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا اس وقت میری عقل لوٹا دی جائے گی؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، ہاں۔ میں نے عرض کی، پھر میں دونوں فرشتوں کے لیے کافی ہوں گا؟ واللہ اگر ان فرشتوں نے پوچھا تمہارا رب کون ہے تو میں جواب دوں گا، میرا رب تو اللہ ہے، تم بتاؤ تم دونوں کا رب کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو کلمہ توحید کی برکت سے قبر میں سوالوں کے جوابات پر بھی ثابت قدم رکھے گا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کی روح موت کے بعد جنت کے درختوں پر اڑتی پھرتی ہے، یہاں تک کہ جس روز مردے اٹھائے جائیں گے اسی روز وہ روح اپنے جسم میں لوٹا دی جائے گی۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، اے اطمینان والی روح، تو اپنے رب کی طرف لوٹ چل، اس طرح کہ تو اس سے راضی ہو وہ تجھ سے راضی، پس میرے خاص بندوں میں داخل ہو جا اور میری جنت میں چلی جا۔ یہ بات 3 مواقع پر کہی جائے گی، موت کے وقت، قیامت کے روز جب وہ دوبارہ اٹھ کر میدان حشر کی طرف چلے گا، جب اللہ کی عدالت میں پیش ہونے کا موقع آئے گا۔ غرض ہر مرحلے پر اسے اطمینان دلایا جائے گا کہ وہ اللہ کی رحمت اور عنایت کی طرف جا رہا ہے۔ یہ وہ کامیاب و کامران ہستیاں ہوں گی جو اس مشن میں کامیاب رہیں جس کے لیے انہیں دنیا میں بھیجا گیا تھا۔ ان بانصیب ہستیوں میں انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین شامل ہیں جن کے بہتر اعمال ہوں گے۔ اللہ پاک نے اپنے نافرمان بندوں کی موت کے بارے میں قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا پھر بھی وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ ایک اور جگہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، جو لوگ اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں جب فرشتے انہیں فوت کرتے ہیں تو پوچھتے ہیں تم کس حال میں تھے؟ یہ جواب دیتے ہیں ہم اپنی جگہ کمزور اور مغلوب تھے۔ فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ کی زمین کشادہ نہ تھی کہ تم کہیں ہجرت کر جاتے؟ یہی لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور وہ پہنچنے کی بری جگہ ہے۔ اللہ کے نافرماؤں کو موت سے پہلے نہ نیک اعمال کی مہلت ملتی ہے اور نہ ہی توبہ کی توفیق، بلکہ انہیں آگ اور عذاب کی خبر دی جاتی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جو شخص اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہ لائے تو ہم نے بھی ایسے کافروں کے لیے دہکتی آگ تیار کر رکھی ہے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور جب کافر کو موت آتی ہے تو اسے اللہ کے عذاب اور اس کی سزا کی خبر دی جاتی ہے، تب اسے آئندہ پیش آنے والے حالات سے زیادہ نصرت کسی چیز سے نہیں ہوتی، لہٰذا وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کو ناپسند فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ بھی اس سے ملنا پسند نہیں فرماتا۔ اللہ پاک نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، اور کاش اگر تم موت کی سختیوں میں مبتلا ان ظالم لوگوں کو دیکھ سکتے تو دیکھتے کہ فرشتے اپنے ہاتھ بڑھا رہے ہیں کہ ہاں اپنی جانیں نکالو، آج تم کو ذلت کی سزا دی جائے گی۔ ایک اور جگہ قرآن میں فرمایا گیا، پھر اس وقت کیا حال ہوگا کافروں کا جس وقت فرشتے ان کی روحیں قبض کریں گے اور ان کے چہروں اور پیٹھوں پر ماریں گے۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، آگ کے عذاب اور فتنہ دجال سے اللہ کی پناہ مانگو۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ وہ کس لیے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، دفن ہونے والی میت اگر کافر اور منافق کی ہو تو اس کے پاس ایک فرشتہ آتا ہے، اسے خوب ڈانٹ کر پوچھتا ہے تو کس کی عبادت کرتا تھا؟ وہ کہتا ہے میں نہیں جانتا۔ فرشتہ اسے جواب میں کہتا ہے تو نے نہ تو خود عقل سے کام لیا نہ قرآن پڑھا۔ پھر فرشتہ پوچھتا ہے اس ہستی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں تو کیا کہتا تھا؟ منافق یا کافر کہتا ہے میں وہی کہتا تھا جو دوسرے لوگ کہتے تھے۔ یہ جواب سن کر فرشتہ اس کے دونوں کانوں کے درمیان یعنی دماغ پر لوہے کے غرضوں سے مارنا شروع کر دیتا ہے اور وہ بری طرح چیخنے چلانے لگتا ہے۔ اس کی آواز جنوں انس کے علاوہ ہر جاندار مخلوق سنتی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور ان لوگوں کے پاس وہاں عذاب آیا جدھر سے آنے کا انہیں وہم و گمان بھی نہ تھا۔ ایک اور جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان کو دوبارہ سزائیں دیں گے پھر وہ بڑے عذاب کی طرف لٹا دیے جائیں گے۔ اب سفر واپسی ہے اسی مطلوب حقیقی کی طرف جس نے اپنے بندے کو کچھ عرصہ کے لیے یہاں امتحان گاہ میں بھیجا تھا تاکہ وہ ایک بہتر اور روشن مستقبل اور آخرت حاصل کرنے کے لیے اپنے حال یعنی دنیا کی اصلاح کرے۔ اب اس کو اپنے رب کے حضور حاضر ہو کر اپنی زندگی بھر کی کارگزاری پیش کرنی ہے۔
اپنے مالک سے ملاقات کرنی ہے اور جواب دہ ہونا ہے۔ رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ سے ملاقات کو محبوب رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ملاقات کو محبوب رکھتا ہے۔ جو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنا پسند نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ بھی اس سے ملاقات پسند نہیں فرماتا۔ جس بندے نے بھی اس کے ساتھ ملاقات کو یاد رکھا اور اس ملاقات کو مقصد زندگی بنایا، وہ اب کامیابی کے ساتھ ودا ہو رہا ہے۔ کتنا تھوڑا قیام تھا اور کیا خوب نبھایا۔ اس کے برعکس وہ جو منصب، عہدے، شان اور جاہ کے ساتھ دنیا میں رہنے کے انتظامات کی فکر میں لگا رہا، دنیا کے مشاغل نے اسے سوچنے ہی نہ دیا۔ اتنا تھوڑا قیام اور اتنی زبردست تیاری، آخر کوئی کام نہ آیا۔ بغیر ایئر کنڈیشنر گاڑی کے گھر سے نہ نکلنے والا آج اسی گاڑ پر سوار ہو کر نکل رہا ہے، اور ان گاڑیوں کو حسرت سے دیکھنے والے کی بھی آج وہی سواری ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک ہمیں اپنی موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنی زندگی ہم نے گزاری، اگر ہم سے کوئی گناہ کبیرہ یا صغیرہ سرزد ہوا، ہم اپنے گناہوں کی معافی اللہ پاک سے طلب کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات معاف کرنے والی ہے۔ اللہ ہماری جو زندگی گزری ان کے تمام برے اعمالوں کو معاف فرمائے، اور آئندہ ہماری زندگی نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک ہمارے دل میں نبی رحمت کی سچی محبت عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے۔